وقائد الإنترناسيون دليل وين أعتقد سيوم عزة كان فيها يا رب محمد البعض محمد المسؤول إلى محمد يا كريم يا علي محمد هذا يا كريم يا علي محمد يا كريم يا علي محمد على جهد يا كريم يا علي محمد على جهد ذلك سيدة النساء العالمين اللهم صلى الله محمد وعلى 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 نعرہ کبیر نعرہ شکری نعرہ نسازہ نعرہ حیدری ہر بندہ اپنے عقیدے کی ترجمانی کرتا میں بادشاہ حسین نمبر کے گھروں پہ عزت تھا مدہ خانہ دلچ پٹی سارے میں موجود کی طرف دو علم کے درمیان گھروں پہ ایک جملہ پیش کر میں اس کی درجات کی بلندی کی دعا کیا کر سکتا ہوں جس کے دنیا کے بھی سائن کا وکرا کرم ہو گئی تو جان میرے ہری نے اپنی زیارت کرائی ہو سلطان اللہ کریں کسی فرمانے میں بہتر سارے بنوا دیں قبول فرمانا جنہوں کا یقیناً کسی بھی ذاکر کا نمل ہوتا نہیں اور حاجی صاحب کا بالکل بھی نہیں ڈھیر مولانا مدا خان انہوں نے یاد کر کر کے نوکریاں پیش کر رہی ہیں انہوں نے ساڈا لکھنا ہے دعا انہوں کی زندگی جسی گئی میرے پاس فخرے مارکیاں بیٹھنے پہ دعا ان کو لینا واسطے جس ممبر تے تذکر ہے سار اللہ ہو گئے اتھے نتھے والے کی گل کرنا حرام ہے داد واسطے بالکل نہیں پڑھ رہے داد جی تو دل کردہ لگ رہے ہیں جہاں واسطے سب کچھ جلی ہے وہ واسطے پڑھ رہا جہاں علی نے سوچ دیا انہوں ہاتھ نہیں ملانا میری مجبوری میرے کو بار بار اس نے بس میت نہیں ہوں گا بندے علی نے سوچتے ہیں اس جملے سے انہوں کا ہی فیصلہ ہوئے ساڈا بھی ہوگا جس بادشاہ کا نام لکھیا پڑھیا ویخ لیے تو اکھان کے گناہ معاف ہو جائے اس جھولی چاہ کے ہر اس بندے واسطے دعا کر رہے ہیں امام حسین بادشاہ دی اس کنڈ دی عظمت رکھتا ہے میں زیادہ بول رہا ہوں بسم اللہ چاچا بسم اللہ بسم اللہ میں اور اچھی بول رہا ہوں قصیدہ ہو تھوڑی دیر مجھ سے پیش کریے جرا ہر بندہ اس عقیدے سے سفر کرتا ہوگا بابا جی تسی آمین کہنا سردار بھجن ہر سال دواری کر مالک تمام مومن جتنے بیٹھے ہیں مالک اس سے قافلے کی شکل سے معرفت دے نال تانوں بادشاہ حسین دے حرم دا سجدہ نصیب کرے قصیدہ او پڑھی جس چادر چلا چھپیا اسے چادر دے نال ہم کلام ہوئے مہربانی پڑھی تھوڑے اچھا ایک کلے سبحان اللہ بہت بزرگاں آخی اتنے ڈھیرے زدار بزرگوں کی دعا لوا سبحان اللہ شیعہ جتنے بیٹھے لازمی آخیا کرو کیوں امیر المومن کی خدمت ایک صحابی حاضر ہوا ہاتھ جوڑ کے کہیں یا سبحان اللہ کیا ہے بادشاہ فرمایا سبحان میں ہوں اللہ وہ ہے وہی پڑھنا کچھ ہو رہی لیکن دل آ گیا تو سناؤں عظمت اس بی بی تھی شروع کرا یقیناً جدی عظمت بیان کرنا میری زبان سے طاقت نہیں بلکہ کسی بھی معصوم دی شان بیان کر نہیں سکتا
اور جن بندے جناب عباس دی شان پڑھتے ہیں قبر حسین سے کھڑا سینئر ذاکرین استادوں کی جگہ تھی انہوں کو دعا لوا جناب عباس پڑھنے واسطے کم از کم امام ہونا پڑتا ہے. جناب عباس دی عظمت کیا ہے آدم کا کوئی پتر نہیں جان سکتا. اللہ شارہ دے قریب ہے. جملہ قصیدہ پڑھنے تو پہلے تھوڑی جی گل پیش کر لیں زیادہ لمبا ہو جائے تو معاف کرنا. اللہ شارہ دے جی پچھلے بندے بیٹھے ہوئے اللہ کسے دیکھے منیا کے میرے بھائی بات جس بادشاہ دی زبان تو اسی بغیر بیٹھا اللہ منیا اس نے سانو غدیر تے علی دکھا کے دیا. اللہ شارع دے قریب ہے بندے ایڈی نیڑے اللہ رکھ کے بھی گناہ کر دینا. اے مسجداں اللہ دے خوف تو نہیں بن گیا اے حسین بادشاہ دے خوف تو بن گیا. امام زمانہ بادشاہ تھوڑا سایہ سلام درکن یقیناً مالک دے آن دے وقت قریب ہے. میں دعا مانگتا مالک جلد از جلد بادشاہ ظہور ہوئے تو بادشاہ جی نالائن تے سجدہ کر سکیے. پردہ یاد چھڑکت پہ ہوئی ہے جیڑا اللہ جس چادر چھپے ہے اودے نال ہم کلام ہویا ہے. آواز کیا آئی ہے تو بیٹی ہے صلی اللہ کی الحمدللہ تو دلہن ہے وجہ اللہ کی عقد پڑے گا خدا دور ہے گا جس ویسے بندے ادب سن کے داد دیں گے کہ کچھی تو ویسے بھی عزداری دے گڑھ ہے. اگر فردن فردن کسی نے اشارہ کر کے آخر میرے توجہ کرے تو تہاڈی تو ہی نہیں بغیر نثر تو شیر پاڑے ہیں آواز تو ہی رہی ہے جب میری تصویر علی ہے تیری بھی تقدیر علی جب میری تصویر علی ہے تیری بھی تقدیر علی ہے جس کو تو نے سجدہ کیا ہے اس کا بے کا پیر علی ہے تو وحدہ ہو لا زہرا ہے اور علی تو راضیہ وہ ایلیا شیر ڈھیر نے عزت دار زیادہ بیٹھے نے میں جلدی نہیں تھوڑا کسی بھی دوست سناواں مسائل دہی صاحب پر تھوڑے کی دعا اجازت ہے کسی نے سنائیے. اچھا کسی ایک بندے نو پوچھئے کہ وہ ہاتھ کھڑا کر کے دسے کہ علی نو وجہ اللہ میں آخیا یا رسول آخیا بادشاہ تورا ساری عبادت شامل ہے توجہ توجہ میں بس یہ نہیں تھی تورا ساری تورا اسی کسی نے جلانا واسطے نہیں کرتے ساری عبادت پہلے تبرا ہوں پھر تولا ہوں تھوڑے کو لے کے آخری مولی کا ماتمی ان دعوت دوسرے نو اسے واسطے دعوت کیونکہ وہ آئے اسے مولا دے مدہ خان دی بلندی تجارت واسطے کیا بات ہے بادشاہ نے جملہ وہ کیا جرا ہر بندے شاید سمجھنا ہے پہلے لا آتا ہے پھر الہ آتا ہے. اجازت تبرا کریے بزرگ فرماندے ہیں کہ تبرا کوئی کرتا ہوئے تو انہوں نے شامل ہو جانا چاہیے اگر نہ ہو تو تبرا اپنے والے بھی آ سکتا ہے تبرے کی عزت تو بچنے واسطے بولنا چاہیے. اجازت ہے یہ دشمن یہ دشمن یہ دشمن خدا کے خدا کے یہ دشمن مرتضی کے یہ دشمن مصطفیٰ کے یہ دشمن سیدہ
جناب عباس دی شان کیا ہے؟ میدا خراب ڈھیر بندے دا ہوندا ہے، ایف آئی آر نال میدا ٹھیک نہیں ہوندا۔ کسی اچھے سید کو دعا لو، چونکہ چائنا دے بھی سید ہیں نا، جی کہ علی نہیں اتنے ہی پڑھنا تو اتنے پڑھنا، ساری زندگی ڈر کے نہیں پڑھیا، نہ بلائے کوئی سوری نہ بلائے، دعا لینی ہے تو ممبر تو لینی ہے۔ ایک بندہ بولے میں راضی ہاں، بابا جی شیر تھوڑے واسطے پڑھے ہیں، تبارا ٹر پہ تو رکتا نہیں ہے، جنہیں بول سکے وہ بولے، جنہیں نہیں بول سکتا جناب عباس دی علم تے سجدہ کر کے زبان ادھاری منگے جناب میشن کو لو عباس نکاح ٹوٹ جاندہ میں نے کہا جی پھر پکا کریا کرو، ڈیلی بیجز طرح کریا کرو، نوکری والوں سمجھ آئے گی، باقی مال رہے گا۔ ہاتھ جوڑ کے منت کر رہے ہیں، شیخ پورے دنالے کی امام بارگاہ نبی دا کلمہ پڑھنا لینے، اس سے بادشاہ نواسے دی بارگاہ نو شہید کیتا، مومنوں نے ماریا، فیس بک تے عام چلی گل، بار بار کہہ رہے کوئی بولے نہ بولے، جب تک زندگی ہے کامران تے بولے گا، سر چڑھا جڑا نبی دا کلمہ پڑھ دیو، انہوں نے شیر سنا رہے ہیں، بنتا رہا نبی شبیر کی سواری، بنتا رہا نبی شبیر کی سواری، حج سے نہ کیوں بھرے شبیر کی سواری، حج سے نہ کیوں بھرے شبیر پڑھے کلمہ نبی تو پڑھنا لے، کیا کہنے کامران، کیا کہنے،
غلام حسین بادشاہ سے تو بندے علی نو راز مرن لگے مر جاندے نے دولوں دے درمیان کھڑا پورا پڑھا گا جسے حکم سائن دا لیے میں کہہ رہا ہوں بندے علی نو راز مرن لگے مر جاندے نے میں تے علی دے من نو میں اپنا راز مانتا ہوں شیر مکمل کریے بنتا رہا نبی شبیر ہاتھ جوڑ کے منت یہ کہ میرے بادشاہ کا کوئی فارمیلٹی نہیں ہے جی بندے ہاں یا علی نہیں کہہ سکتے یا ہاتھ ٹلا جا چاہ کے پھر آتے نہیں کہنا یا علی تو مجلس نہ آئے گا کر کے نہیں کہہ رہے ہیں جملہ پڑھا بزرگوں کو دعا لوا چھٹے بادشاہ کا فرمان ہے ماشاء اللہ دین جس ویلے سکا پیو پتر نو پہچانے گا علی والے نو جاندا ہوگا یا علی امیر المومن بادشاہ باوی کا حکم ہے مہربانی سردار فرما رہے اسم اعظم ہے آؤ اسم اعظم لئیے میں اس قصیدہ وہ پڑھنے جا رہا ہوں جرا حکم ہے حکم ہی تمیل چ پڑھاں گا ایک ایسا میدان جس تواڈا تے میرا دین مکمل کیتا غدیر میں حاجی صاحب کو بھی دعا لوں غدیر اور غدیر سن دی ایک شرط ہے غدار کوئی نہ بیٹھا ہوئے قبلہ جملہ تواڈے واسطے بندیاں نے اپنی مرضی دا دین بنایا میں تو غدیر شروع کیتے میں مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا مجھے وہ عقل کا اندھا سمجھ نہیں آتا جسے غدیر کا مولا سمجھ نہیں آتا اور یہ میرے شیخ کا حافظ تھی تو کہتا حافظ ہے کتاب یا ہے نقطہ سمجھ نہیں آتا حکم بھائی جان نے کیتا جی لو اے شیر دے ڈھیر نے دکھا دیے تم ڈپینڈز آن یو تھی سننے کتنے جی میں صرف علی انہوں نے دینا جنہوں نے رسول دا فرمان مان کے لیا جنہیں سرکار کو نہیں لیا ساڑے کو نہ بھی لینا کہ رفع کرنے سے مالک آپ کے بخت میں اضافہ کرے جو خم پہ نبی کی جو خم پہ نبی کی نماز ملا ہے جو خم پہ نبی رس دے وچ جمے ویر پورے پاکستان دا اکٹھا سارے کہنے حاج صاحب نے جڑا پیار سی چلو جے نہیں پہنچ سکے انہاں تے گلا نہیں جڑے آئے نے او موجود نے چلو جڑے سن دے ہو سن داد نہیں منگ رہا داد دینا بھی نہ 33 نمبر والی داد بالکل نہیں 110 علی اندر دل کرے تے بولنا بار بار آ رہے ہیں اسی میں علی ہے اسی میں خدا ہے
میں تو ٹھیک رکھے اگلی گل سنو، اسی میں علی ہے اسی میں خدا ہے، جو خون پہ نبی کی نماز بولے شیر پڑھن لگا، میں جھوٹی تعریف کسی سے نہیں کرتا لیکن علی والے نو بھول نہیں سکتا، ایک علی والا موجود ہے دوسرا علی والا بیٹھا ہے، انہیں زیارت کر لی میری نوکری ہو گئی، جی شیر پڑھے اس تو پتہ لگے عرش اعظم پر لکھا ہے خدا ہے۔ ایک شعر اور پڑھ کے بادشاہ کا حکم پورا کریے، تبرکن مسائب پر دعا، پروردگار نے قرآن مجید سے والدین نو عزت نال بلایا تے رب آکھیا چپ کر گیا، علی نے سوچنا لے پہلے گھر دے لب رب نو منو پھر رب العالمین نو سوچنا، دیکھ نکتے کی قسم ہے رب غفور رحیم ہے، پنجابی سنا لینا جی کہڑا یہی والا، میں نوکر سائی مالک پاک تم سلامت رکھے، بھائی جی کا حکم ہے، بابا جی کا حکم ہے، ایک پنجابی قصیدہ اگر تھوڑی اجازت ہو تو پڑھ دئیے، ایک ایسی سلوات پڑھو مالک تمہیں کربلا بلا دے، تیاری کرو، تیاری کرو، کمر میں پھیلنے
سجدے دیاں پسلیاں کھبے کھبے دیاں سجے ساڑی والی آئے تے قبر ٹائٹ کیتی جاندی نے مالک نے سایہ سامنے ساڑی والی آئے تے قبر ٹائٹ کیتی جاندی نے اپنی والی آئے تے ہور نوں دئی جاندے نے او میں کمال نہیں اپنی قبر دا خیال کر ساڈے نے سوچ لیکن ہاں میں ایک مشورہ دے رہی ہاں ٹردا پے اوٹھے رستے حکم رسول بلا کے ٹردا پے سارے جوان ہو کے ویسے ریشی والی خوشی جناب سردار کراب دی جناب ابراہیم دی حسنین جوان نے جنت دے سردار جنت دے وسنیک جوان دا سردار حسین نے جنت دے وسنیک جوان دا سردار حسین نے مائیں دی کون ہے دی ملکا کل بڑی نیت سے نے مائیں دی کون ہے دی ملکا کل بڑی نیت سے نے ہلا نہ شافی ماشل جب یوں تقدیر تے قادر بلا پیٹن دا اکبر دی جاگیر دے وچ اٹھ کے سجاد رہائے اٹھ دیکھ میں جونی گھن آیا تیرے پالڑوانی مالک بیٹی نصیب ہے سواری بڑی آیا اکبر دی گھر چ حصہ پورا نہیں ہو سکتا جن دل چ ہے محبت بندے بھول نہیں سکتے کیونکہ جب تک بادشاہ حسین کا ذکر ہے نا اس بادشاہ نے مولا خان بھول نہیں ہو سکتا نو اور دس محرم درمیانی شب حسین بادشاہ نے کربلا دے محمد نے بلایا ویسے تھوڑی بجے تو پڑھے جی کریم بھائی بھائی صاحب جی جی خود آتے نا مولا خان میں انہوں کے ہاتھ جوڑ کے معاف کرنا دل دکھے تو نوکر سمجھ کے معاف کرنا
قریب آئے جناب اکبر دے سینے تے بوسا لیا اکھاں چ میں دیکھا کہ اکبر میں بہن نال وعدہ کرایا تیری آخری اذان سن رہے سن جناب اکبر بادشاہ سر جا کے کہ بابا تسا تے بہن نال وعدہ کر میں ایک نال 28 رجب نو میں وی وعدہ کر کے اج بھی وہ میرے پیر دے نشانہ تے منہ رکھ کے اوندی ہوئی امام دی آواز آئیے اکبر تو اذان دے میں امام ہو کے وعدہ کرنا تیری بہن اذان مدینے سن سی قربان جاواں حسین دا اکبر گلدستہ اذان تے آ کے اللہ اکبر بابا جی اذان دا اللہ اکبر نہ جی بہن مدینے بھرا دے پیر دے نشانے تے منہ رکھ کے اوندی ہوئی سج چاہ کے خوش ہو گیا میرا بھرا وعدہ نبھاؤ واسطے آ گیا میں وہ پڑھے جس لاہور علی آکر سین نے 10 محرم بابا جی دیتا پڑھ نوکر پڑھے مالک کو سائے سلامت رکھے اٹھی اس رات جا کھڑی ہے جتھے مسافر آتے نے اذان مک گئی تے اکبر نہیں آیا بابا جی روندی روندی گھر نہیں آئی نانے دے روزے تے آئی ہے جھڑیے تے ہاتھ جوڑ کے دی میرا اکبر نہیں آنا اے نانا میرا اکبر نہیں آنا اے نانا میں مر جانا میرا اکبر نہیں آنا بابا جی قبر ہلی ہے رسول استقبال کیتا ہے میری ہویا کیا ہے نانا ڈرا کلا خواب بٹھا ہے میری کیا خواب بٹھا ہے منہ تے ماتم کر کے دیے سر دے لہو نل تر ہے داڑی جی سمجھ سکو ہائے ضرور رکھنا سر دے لہو نل تر ہے داڑی اکبر عزت بخت واسطے آخری شیر ڈھیر نے لیکن ایک اور معافی منگ کے پاڑے ہیں سارے مدا خانہ کلو وین ودن رسول دی آواز آئیے صابر حسین دی دھی میری دی حوصلہ کر متھا نان دی قبر ترکے نانا کیویں حوصلہ کرا کن لکاندی پئی اے معصوما کسی پیو دے سامنے دا جوان پتر نہ مرے یقیناً اتنا سکھا گئے اپنے خان وادی نو پیو بن کے ٹور سکتا ہے مالک بخت بلند فرمائے میرے بھرا نظر بد تو محفوظ رکھے قبر حسین تے کھڑا ہو سکتا پھر تھوڑی زیارت نہ کر سکا اپنی آخری پڑھنا ہوا منہ تے ماتم کیتا ہے سینڈ نے تے وینڈ کر کے آ دیے سما چکوئی ٹکڑے کڈدا کرے گا مالی کو سائز رحمت رکھے کتنے بندے جڑے ہائے کر سکے سما چکوئی